السلام علیکم، آپ سب کو ایڈوانس عید الاضحیٰ مبارک ہو۔ آج میں آپ کے لیے ایک امپورٹنٹ ویڈیو لے کے آیا ہوں۔ آپ دیکھ سکتے ہو بہت زیادہ گرمی ہے، مجھے گرمی میں ویڈیو بنانی پڑ رہی ہے۔ آپ کو میں یہ بتاتا ہوں، آپ نے عید الاضحیٰ کے موقع پر کن کن چیزوں سے بچنا ہے تاکہ آپ کا چین ڈلیٹ ہونے سے بچ جائے۔ آپ نے اپنے جانوروں کی ویڈیو، جیسے جانور پر تشدد ہو اس کی آپ نے ویڈیو اپلوڈ نہیں کرنی۔ اس کے بعد آپ نے ذبح کے موقع پر جانوروں کا بلڈ نہیں دکھانا۔ آپ نے ان چیزوں پہ احتیاط کرنی لازمی، نہیں تو آپ کا چین ہمیشہ کے لیے ڈلیٹ ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ نے جانوروں کو تڑپتے ہوئے جانور کی ویڈیو بالکل نہیں بنانی۔ جانوروں کو باندھنے کی ویڈیو، جیسے رسی باندھتے ہیں وہ کہتے ہیں، وہ آپ نے ہرگز نہیں بنانی۔ آپ دیکھ سکتے گرمی کتنی ہے، بہت زیادہ ہے۔ میں آپ کو یہ آخر مجبور ہو کے ویڈیو بنا رہا ہوں آپ کو بتانے کے لیے، تاکہ ان چیزوں سے آپ بچ جائیں، آپ کا چین ڈی مونیٹائز ہونے سے بچ جائے۔ پرندوں کی ویڈیو، تشدد کی ویڈیو آپ نے بینک کو نہیں بنانی۔ اس کے بعد پرندوں پہ جیسے تڑپ رہا ہو، تڑپتے ہوئے پرندہ ہو، جانور ہو، انسان ہو، ان کی وائلیشن ہوتی ہے، آپ نے بالکل ہرگز نہیں یوٹیوب پہ اپلوڈ کرنی، حتیٰ کہ آپ نے شارٹ ویڈیو بھی اس پہ اپلوڈ نہیں کرنی۔ آپ کی چھوٹی سی مسٹیک آپ کا چین ڈیمونیٹائزیشن ہو سکتا ہے۔ آپ نے ان چیزوں پہ بہت زیادہ احتیاط کرنی ہے۔ اس میں جتنا بھی یوٹیوب ہو، چھوٹا سے چھوٹا، بڑے سے بڑا یوٹیوب ہے، کوئی بھی ہو، اگر ان سے چھوٹی سی مسٹیک ہو گئی تو آپ کا چین ڈیمونیٹائزیشن ہو سکتا ہے، پھر مونیٹائز کے بعد آپ کا چین ڈلیٹ بھی ہو سکتا ہے۔ آپ نے یہ چیزیں بالکل نہیں دکھانی، ان چیزوں سے آپ نے بچنا ہے۔ اگر آپ نے ہنکی سی مسٹیک کی، آپ کا چین ڈلیٹ ہو سکتا ہے۔ اس لیے یہ بالکل ویڈیو آپ کے لیے شارٹ ویڈیو بنا رہا ہوں، زیادہ بڑی نہیں بنا رہا ہوں آپ کے، تاکہ پتہ آپ کو بتا سکوں آپ نے ان چیزوں پہ احتیاط کرنا ہے۔ عید مبارک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔